بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي معزز ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ ہماری پچھلی مجلس اس عنوان کے تحت چل رہی تھی کہ کن لوگوں کا حساب آسان اور کن کا مشکل ہوگا ان لوگوں کا ذکر ختم ہو چکا تھا جن کا حساب آسان لیا جائے گا اور ان کا ذکر چل رہا تھا جن کا حساب مشکل ہوگا ان میں سے ایک اس شخص کا بھی ذکر یا ان لوگوں کا بھی ذکر آیا تھا جو اس دنیا میں اللہ کے بندوں کی ضرورتوں کا خیال نہیں کرتے اللہ تعالیٰ کی بندوں کی ضرورتوں کو پورا نہیں کرتے جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا معاملہ یہ ہے واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد کرتا رہتا ہے تب تک اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مدد کرتا ہے تو جو لوگ یہ کام نہیں کرتے اپنے بھائی کی مشکلات میں بیماری میں تنگ دستی میں پریشانی میں ان کے کام نہیں آتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کا حساب کیسے سخت لے گا اس کا ایک منظر صحیح مسلم شریف کی اس حدیث کے اندر ہے جس کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن بندوں سے کہے گا ابن آدم مرضت فلم تعدنی اے آدم کے بیٹے میں بیمار ہوا ایک بار تو میری عیادت کو نہیں آیا وہ بندہ کہے گا کہ اے اللہ تبارک و تعالی انت رب العالمین تو رب العالمین ہے تو کیسے بیمار ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرمائے گا اما علمت ان عبدی فلانا مرض فلم تعود ہو تجھے یاد نہیں ہے تجھے یاد ہوگا کہ میرا وہ فلاں بندہ بیمار تھا تو اس کی عیادت کے لیے نہیں گیا اگر تو اس کی عیادت کے لیے جاتا تو لوجدتنی عندہ مجھے اس کے پاس پاتا یعنی اس کے پاس جب تو جاتا تو میں جو ثواب اور اجر تجھ کو دیتا وہ آج تیرے پاس موجود ہوتا اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ اپنے ایک اور بندے سے کہے گا ابن آدم استطعمتک فلم تطعمنی اے آدم کے بیٹے ہم نے تجھ سے کھانا مانگا تھا لیکن تم نے مجھے کھانا نہیں دیا وہ کہے گا اے اللہ تبارک و تعالی تو رب العالمین ہے میں تجھے کھانا کیسے دے سکتا ہوں اللہ تبارک و تعالی فرمائے گا تجھے یاد ہوگا کہ میرے فلاں بندے نے تجھ سے کھانا مانگا تھا لیکن تو نے اسے کھانا نہیں کھلایا اگر تو اسے کھانا کھلایا ہوتا تو آج اس کے ثواب کو میرے پاس پاتا پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے آدم کے بیٹے اس تسقیتو کا ہم نے تجھ سے ایک وقت میں پانی مانگا تھا لیکن تم نے مجھے پانی نہیں دیا وہ کہے گا اے اللہ تبارک و تعالیٰ تو رب العالمین ہے تو کسی کے پانی پلانے کا محتاج کہاں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا استسقا کا عبدی فلان میرا فلاں بندہ تجھ سے پانی مانگا تھا تو نے اسے پانی نہیں دیا اگر پانی دیا ہوتا تو آج تو اس کو میرے پاس پاتا تو کہنے کا مطلب جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندوں کے اس دنیا میں کام نہیں آتے ان کی حاجیات اور ضروریات کو پوری نہیں کرتے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان کا حساب بھی سخت لے گا
اسی طریقے سے کچھ ایسے لوگ ہوں گے ان کا حساب بڑا ہی سخت ہوگا، یہ وہ کچھ لوگ ہوں گے اور بعض ایسے اعمال کے مرتکب ہوں گے کہ اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن نہ ان کی طرف نظر رحمت سے دیکھے گا، نہ انہیں پاک کرے گا، نہ ہی ان سے اللہ تعالی گفتگو فرمائے گا، بلکہ ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا، گویا اتنا سخت حساب ہوگا کہ وہ حساب ان کے لیے دردناک عذاب کا سبب بنے گا۔ ایسے بہت سے لوگوں کی طرف رہنمائی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی متعدد حدیثوں میں کیا ہے، وہ لوگ بہت زیادہ ہیں، ان میں سے ہر ایک کا ذکر میں آپ کے سامنے نہیں کر سکتا، البتہ ان میں سے چند ایک کی طرف میں آپ لوگوں کی رہنمائی کرتا ہوں۔ ان میں سے پہلا وہ شخص ہے جو احسان کر کے احسان جتلاتا تھا، دوسرا وہ شخص ہے جو اپنے کپڑے کو ٹخنے کے نیچے لٹکاتا اور کبر سے کام لیتا تھا، اور تیسرا وہ شخص ہے جو جھوٹ بول کر کے اپنا سودا بیچتا تھا۔ یہ تینوں آدمی قیامت کے دن اس گناہ کے حامل ہیں کہ اس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے گفتگو نہیں کرے گا۔ صحیح مسلم شریف میں، سنن ابو داؤد میں حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ، تین قسم کے لوگ وہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان سے باتیں نہیں کرے گا، ولا ينظر الیہم، ان کی طرف نظر رحمت بھی نہیں فرمائے گا، ولا یزکیہم، اور نہ ہی انہیں پاک کرے گا کہ ان کے گناہوں کو معاف کر دے، بلکہ ولہم عذاب علیم، انہیں دردناک عذاب ہوگا۔ حضرت ابو ذر کہتے ہیں کہ ہم نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، من ہم، خسرو و خابو، یہ لوگ بڑے نالائق ہیں، بڑے گھاٹے میں ہیں، اگر وہ کون سے لوگ ہیں؟ آپ سے ہم نے یہی سوال کیا تو آپ نے تین بار دہرایا کہ تین قسم کے لوگ وہ ہیں جن سے اللہ تعالیٰ نہ تو گفتگو کرے گا، نہ ان کی طرف نظر رحمت کرے گا، نہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں پاک کرے گا، بلکہ انہیں دردناک عذاب کے حوالے کر دے گا۔ تین بار یہی فرمانے کے بعد آپ نے فرمایا، المسبل، وہ شخص جو اپنے تہبند کو، اپنے پیجامے کو، اپنے ثوب کو، وہ شخص جو اپنے پینٹ کو ٹخنے سے نیچے لٹکا کر کے چلتا ہے، والمنفق سلعتہ، اور وہ شخص جو اپنے پوجی کو، اپنے سامان کو جھوٹی قسم کھا کر کے بیچتا ہے، والمنان، اور جو شخص کسی پر احسان کر کے احسان جتلاتا ہے۔ اسی طریقے سے جن لوگوں سے اللہ تعالیٰ گفتگو نہیں کرے گا، ان میں سے چوتھا شخص وہ بوڑھا ہے جو بوڑھے ہو جانے کے بعد زنا کرتا ہے، پانچواں وہ شخص ہے جو ہے تو حاکم وقت، بادشاہ ہے، وزیر اعظم ہے، صدر جمہوریہ ہے، لیکن وہ لوگوں سے جھوٹ بولتا اور جھوٹے وعدے کرتا ہے، اور چھٹا وہ شخص ہے جو ہے تو فقیر، جو ہے تو محتاج، جو سوال کرتا ہے لیکن کبر اور گھمنڈ سے کام لیتا ہے۔ صحیح مسلم شریف میں حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ، تین قسم کے لوگ وہ ہیں جن سے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن نہ بات کرے گا، نہ ان کی طرف دیکھے گا، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ پہلا وہ شخص جو زنا کرتا ہے اور بوڑھا ہے، حالانکہ بوڑھے ہو جانے کے بعد شہوت ایسے کمزور پڑ جاتی ہے، اور بادشاہ ہے، بادشاہ ہونے کے بعد حالانکہ اسے کسی کا ڈر نہیں ہونا چاہیے، وہ کیوں جھوٹ بول رہا ہے؟ وعائل مستکبر، اور ایک تو محتاج اور فقیر ہے، اور کبر اور گھمنڈ سے کام لیتا ہے۔ ساتواں وہ شخص جس سے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن گفتگو نہیں کرے گا، نہ ہی اسے نظر رحمت سے دیکھے گا، بلکہ اس کے لیے دردناک عذاب ہوگا، اللہ تعالیٰ اسے گناہوں سے پاک نہیں کرے گا۔ وہ شخص ہے جو اللہ تعالیٰ کے بندوں سے اللہ کے دیے ہوئے پانی کو روکتا ہے، اور عصر کے بعد جھوٹ بول کر کے اپنا مال بیچتا ہے، اور وہ شخص ہے جو مسلمان حاکم سے بیعت کر کے
وہ بھیا صرف دنیاوی مصلحت کے پیش نظر کرتا ہے، اگر اس کا مقصد پورا ہوا تو ٹھیک، ورنہ غداری کر جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اس حدیث کو امام بخاری اور امام مسلم رحمہ اللہ اپنی صحیحین میں حضرت ابو ہریرہ سے نقل کرتے ہیں کہ تین قسم کے وہ لوگ ہیں جن سے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بات کرے گا، نہ انہیں پاک کرے گا، نہ ہی ان کی طرف نظر رحمت سے دیکھے گا، اور انہیں دردناک عذاب ہے۔ پہلا وہ شخص ہے جو راستے میں ہے، اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا پانی کسی کنویں میں ہے، اللہ تعالیٰ کا پانی کسی چشمے پر ہے، لیکن اس کے اوپر قبضہ کر کے وہ پیسے سے دیتا ہے، لوگوں کو دیتا نہیں ہے۔ اسی طریقے سے وہ شخص ہے جو کسی امام سے بیعت کرتا ہے صرف دنیا حاصل کرنے کے لیے، اگر دنیا ملتی ہے تو اس کی بیعت کو پورا کرتا ہے، ورنہ وعدہ خلافی اور اس کے ساتھ اس کی بیعت کو توڑ دیتا ہے۔ اور تیسرا وہ شخص ہے جو عصر کے بعد قسم کھاتا ہے کہ اللہ کی قسم مجھے اتنا اس مال کا مل رہا تھا لیکن ہم نے بیچا نہیں ہے، اس کے اوپر اللہ قسم میرا اتنا خرچہ ہوا ہے، لاج آپ ہیں، آپ کو اتنے میں دے دے رہا ہوں ورنہ میں اتنے میں بیچتا نہیں۔ ایسا اگر کوئی شخص ہے تو اللہ تبارک و تعالی اسے بھی اس سزا کا مستحق ٹھہرائے گا، اور اس کا حساب آسان نہیں بڑی مشکل ہوگا۔ اسی طریقے سے وہ لوگ جن سے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ گفتگو نہیں کرے گا، ان میں سے دسواں آدمی وہ ہے جو والدین کا نافرمان ہے، گیارہواں آدمی وہ ہے جو دیوت ہے۔ دیوت اس شخص کو کہتے ہیں جو اپنے اہل و عیال میں فحش اور بے حیائی کو گوارا کرتا ہے، اس کی بیوی کہاں جاتی ہے، کس سے باتیں کرتی ہے، کس سے گفتگو کرتی ہے، کس سے چیٹنگ کرتی ہے، اس کی کوئی پرواہ اس کو نہیں ہے۔ اور بارہواں وہ شخص ہے، وہ عورت جو مردوں کی مشابہت اختیار کرنے والی ہے۔ سنن نسائی میں، مسند احمد میں حضرت عبداللہ ابن عمر کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ثلاث لا ينظر اللہ الیہم یوم القیامہ، تین قسم کے لوگ وہ ہیں جن کی طرف اللہ تعالیٰ نظر رحمت سے دیکھے گا ہی نہیں، اپنے والدین کا نافرمان، اور وہ عورت جو مردوں کی مشابہت کپڑا پہننے میں، بات کرنے میں، چال ڈھال میں اختیار کرتی ہے، اور تیسرا دیوت ہے، یعنی وہ شخص جو اپنے اہل کے اندر فحش اور بے حیائی کو روا رکھتا ہے۔ تو یہ چند لوگ وہ تھے، بارہ کا ذکر کیا گیا، جن کا حساب اللہ تعالیٰ اس حساب سے، اس طریقے سے سخت لے گا کہ اللہ تعالیٰ ان کی طرف نہ نظر رحمت سے دیکھے گا اور نہ ہی ان سے گفتگو کرے گا۔ اسی طریقے سے بعض وہ عمل جن کی بنیاد پر لوگوں کا حساب اللہ تبارک و تعالیٰ سخت لے گا، وہ شخص ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم تو دیا ہے لیکن اپنے علم کو چھپاتا ہے۔ لوگ محتاج ہیں کہ انہیں نصیحت کی جائے، لوگ حاجت مند ہیں کہ انہیں نصیحت کی جائے، لیکن وہ نصیحت کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا، بلکہ وہ نصیحت کرنے کے لیے رشوت مانگتا ہے، پیسے مانگتا ہے کہ اسے رشوت دو تو وہ نصیحت کرے گا۔ جس طریقے سے ایک آفیسر آپ کا کام نہیں کرنا چاہتا الا یہ کہ آپ اسے رشوت دے دیں تو آپ کا کام کرے گا، ایسے ہی دین کا علم رکھنے والا، دین کی بات کو جاننے والا یہ شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیے ہوئے علم کو لوگوں کو بتاتا نہیں ہے۔ لوگ پوچھتے بھی ہیں، لوگ گزارش بھی کرتے ہیں، لوگ درخواست بھی کرتے ہیں، لیکن وہ اپنی بات سے پر اٹل رہتا ہے اور لوگوں کی گزارش کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے، ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدا من بعد ما بیناہ للناس، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو لوگ چھپاتے ہیں اس چیز کو جو ہدایت کی اور واضح احکام ہم نے لوگوں پر نازل کیے ہیں، بعد اس کے کہ لوگوں کے سامنے ہم نے اسے بیان کر دیا ہے، لوگوں کے سامنے چھپاتا ہے، تو یقین مالے اولئک یلعنہم اللہ، یہی وہ لوگ ہیں جن کے اوپر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے۔ سنن ابو داود میں، سنن ترمذی میں، سنن ماجہ میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من سئل عن علم فکتم، جس شخص سے کسی علم کے بارے میں سوال کیا گیا، فکتم، اسے چھپا لیا گیا، تو قیامت کے دن اس کو آگ کی لگام پہنائی جائے گی۔ یہ حساب کی سختی دیکھیے۔ اسی طریقے سے
جن لوگوں کا حساب قیامت کے دن سخت ہوگا ان میں وہ لوگ بھی ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر نعمتوں سے نوازا ہے، صحت کی نعمت ملی ہوئی ہے، مال کی نعمت ملی ہوئی ہے، فرصت کی نعمت ملی ہوئی ہے، ان کے پاس ہر قسم کے دولت موجود ہے، لیکن اس کے باوجود یہ لوگ اسے صحیح نہ خرچ کر کے اسے جمع جمع کر کے رکھتے ہیں، بڑی مشکل سے اگر زکوٰۃ دے بھی دیا لیکن مسکینوں اور غریبوں کی حاجت پوری نہیں کرتے، تو اللہ تبارک و تعالی ان کے ایک ایک پائی کا حساب لے گا کہ یہ پائی تمہیں کہاں سے ملی ہے اور کہاں تم نے خرچ کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح بخاری میں، صحیح مسلم میں حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قمت علی باب الجنہ، میں جنت کے دروازے پر کھڑا ہوا تو فکان عامۃ من دخلها المساکین، زیادہ تر جنت کے اندر ہم نے دیکھا کہ جو لوگ داخل ہیں وہ مسکین لوگ ہیں، وہ غریب لوگ ہیں، البتہ مالداروں کو، پیسے والوں کو، نعمتوں کے اندر پلنے والے لوگوں کو ہم نے دیکھا تو محبوسون، انہیں روک لیا گیا ہے، ابھی ان کا حساب ہو رہا ہے، ان کا سخت ہو رہا ہے، البتہ جو لوگ جہنمی ہیں انہیں جہنم میں ڈال دیا ہے۔ اسی طریقے سے وہ آدمی یا وہ عمل جس کا حساب سخت لیا جائے گا، یہ وہ حاکم ہے جو رعایا اور ان کی حاجتوں کو پوری نہیں کرتا، ان کے درمیان میں اور اپنے درمیان میں رکاوٹیں کھڑی کرتا ہے۔ ایک سیکریٹری ہے، حضرت سے ملنے کے لیے پہلے اس سے ملیے، اس سے پہلے کسی دلال سے ملیے، دلال سیکریٹری تک لے جائے گا، سیکریٹری کی خواہش ہوگی تو بابو صاحب تک لے جائیں گے، حالانکہ انہیں اس لیے مؤدب بنایا گیا ہے، یہ ذمہ داری دی گئی ہے کہ حاجت مند لوگوں کی حاجت کو پوری فرمائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، چنانچہ سنن ابو داؤد میں، سنن ترمذی میں حضرت عمر بن مرہ سے مروی ہے کہ من والله الله شيئا من امور المسلمين، وہ شخص جسے اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کے کسی معاملے کا ذمہ دار بنایا ہے، مسلمانوں کے کسی امور کا اسے مسئول بنایا ہے، وہ ذمہ دار ہے، لیکن فاحتجب دون قلتهم، ان کی حاجت پوری کرنے کے درمیان میں وہ اپنے درمیان اور ان کے درمیان پردہ رکھے ہوئے ہیں، ان کی حاجتوں کو، ان کی ضرورتوں کو پوری نہیں فرماتا، تو احتجب اللہ عنہ یوم القیامہ، اللہ تبارک و تعالی اس کی ضرورت اور اس کی حاجت اور اس کے محتاجی اور اس کے درمیان میں قیامت کے دن حائل ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ جلدی اس کا حساب لینے نہیں آئے گا۔ تو کہنے کا مطلب جن لوگوں کا حساب مشکل لیا جائے گا ان میں ایک شخص وہ بھی ہے جو لوگوں کی حاجت کو پوری نہیں کرتا۔ اسی طریقے سے ایک وہ بدبخت جس کا حساب مشکل لیا جائے گا اور آسان نہیں ہوگا، یہ وہ شخص ہے جو جھوٹا خواب بیان کرتا ہے۔ بہت سے لوگ اپنی بزرگی کا، بہت سے لوگ اپنے اللہ تعالیٰ کے نزدیک مقرب ہونے کا، بہت سے لوگ لوگوں کے سامنے اپنی ولایت کو ظاہر کرنے کے لیے بہت سے جھوٹے خواب بیان کرتے ہیں، لیکن یہ معاملہ کوئی آسان نہیں ہے۔ صحیح بخاری شریف میں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص جھوٹا خواب بیان کرتا ہے کلفا، اسے قیامت کے دن اس بات کو مکلف بنایا جائے گا اور مجبور کیا جائے گا کہ وہ دو جو کے درمیان گرہ لگائے جو نہیں لگا سکتا۔ تو کہنے کا مطلب یہ بھی وہ شخص ہے جس کا حساب مشکل ہوگا۔ اب ہم آتے ہیں ان لوگوں کی طرف جس کا حساب مشکل سے مشکل ترین ہوگا، اور یہ وہ لوگ ہیں جو کافر اور منافق ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کا حساب مشکل سے مشکل لے گا۔ ان کا حساب اس لیے نہیں لے گا کہ وہ جنت کے مستحق ہیں کہ جہنم کے مستحق ہیں، اس لیے ان کا حساب نہیں لے گا، ان کے نام اعمال کو اس لیے نہیں تولے گا کہ وہ جنتی ہیں کہ جہنمی ہیں، بلکہ ان کا نام اعمال اس لیے تولا جائے گا، ان کا حساب اس لیے لیا جائے گا تاکہ اللہ تبارک و تعالی یہ ثابت کر دے،
یہ حجت قائم کر دے کہ تو کسی کے لائق نہیں ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ سورہ الانعام میں ارشاد فرماتا ہے، یا معشر الجن والانس، اے جنوں اور انسوں کی جماعت، الم یاتیکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی وینذرونکم لقاء یومکم ھذا، کیا تمہارے پاس ہمارے رسول نہیں آئے، ہماری طرف سے بتانے والے نہیں آئے کہ ہماری آیات کو کھول کھول کر کے تمہارے سامنے بیان کرتے اور اس دن کی ملاقات سے تم سے متنبع کرتے؟ وہ کہیں گے شہیدنا علی انفسنا، ہم اپنے اوپر گواہ ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی ان کے سے سوال اس لیے نہیں کرے گا، ان کا حساب اس لیے نہیں لے گا کہ یہ دیکھے کہ آیا وہ جنتی ہے کہ جہنمی ہے، بلکہ اس لیے تاکہ ان کے اوپر حجت قائم کر دے کہ وہ آدمی اللہ تعالیٰ کی رحمت کا کسی طرح مستحق نہیں ہے. صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک لمبی حدیث ہے جس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کا حساب لینے کے لیے تشریف جب لائے گا تو فیلق العبد ربہ، اللہ تبارک و تعالیٰ سے بندہ ملاقات کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے کہے گا، اے فولو، اے فلان، کیا ہم نے تمہیں عزت نہیں دی تھی، سرداری نہیں دی تھی، تمہیں بیوی بچے نہیں دیے تھے، تیرے پاس گھوڑے اور اونٹ نہیں تھے، دیکھا کہ تو سرداری کر رہا ہے، بڑے آرام اور چین کی زندگی بسر کر رہا ہے، کیا تجھے معلوم نہیں تھا کہ تجھے مجھ سے ملنے والا ہے؟ وہ کہے گا، بلا یا ربی، اے رب، یقیناً مجھے معلوم تھا. اللہ تعالیٰ فرمائے گا، پھر ایسا کیوں ہوا؟ وہ کہے گا، اے اللہ تعالیٰ، مجھے معلوم تھا لیکن میری سومیہ قسمت ایسی ہے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا، جیسا تو مجھے بھول گیا آج ویسے میں بھی تجھ کو بھول جاتا ہوں. اتنے میں دوسرے سے ملے گا اور اس سے بھی یہ سوال کرے گا اور وہ بھی یہی جواب دے گا، تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، انی انسا کا کما نسیتنی، میں بھی تجھے بھول جا رہا ہوں جیسا تو مجھے بھول جائے گا. پھر اس کے بعد ایک تیسرے شخص سے ملے گا، اس سے کہے گا، اے فلان، کیا ہم نے تجھے سرداری نہیں دی تھی، مال نہیں دیا تھا، بیوی نہیں دی تھی، تیرے لیے گھوڑے اور اونٹ نہیں تھے، تو بڑے آرام کی زندگی بسر کر رہا تھا، لیکن تم نے اس کے عوض میں کیا کیا؟ وہ کہے گا، اے رب، میں تیرے اوپر ایمان لے آیا، تیری کتاب پر ایمان لے آیا، تیرے رسول پر ایمان لے آیا، میں نے نماز پڑھی، روزہ رکھا، صدقہ اور خیرات کیا، اور جتنے نیکی کے کام ہوں گے وہ گناتا جائے گا. اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ فرمائے گا کہ اچھا، تو رک جا، خاموش ہو جا، چونکہ وہ جھوٹا رہے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا، آج میں تیرے اوپر تجھی سے گواہ بتاتا ہوں اور اسی کو گواہ لے کر کے آیا ہوں. وہ سوچے گا، آج میرے اوپر میرے طرف سے گواہی کون دینے والا ہے؟ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے منہ کے اوپر مہر لگا دے گا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی ران سے، اس کے گوشت سے، اس کی ہڈیوں سے کہے گا کہ تو بول، چنانچہ اس کی ران بولنا شروع کر دے گی، اس کی ہڈی، اس کے گوشت بولنا شروع کر دیں گے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ جھوٹ بولتا ہے، یہ کفر کرتا رہا، یہ اسلام کا لبادہ اوڑھ کر کے نفاق کرتا رہا، یہ سارا کا سارا جھوٹ بول رہا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بارے میں جب یہ حجت قائم کر دے گا تو اس سے متعلق اللہ کے رسول بیان فرماتے ہیں، ذالک الذی یسخط اللہ عنہ، یہی وہ شخص ہے جس کے اوپر اللہ تبارک و تعالی ناراض ہوگا. تو کہنے کا مطلب ساتھیو، اس میدان میں جن کا حساب لیا جائے گا وہ تین قسم کے لوگ ہوں گے. کچھ لوگ مومن صادق ہوں گے جن کا حساب آسان ہوگا، کچھ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر ایمان لانے ہوں گے لیکن ایمان کی کمزوری سے گناہ کرنے والے ہوں گے، ان کا حساب سخت ہوگا، اور کچھ لوگ کافر ہوں گے، ان کا حساب سخت سے سخت ہوگا. یہ مجلس آج اس کا وقت ہی پر ختم ہوتا ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.